بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے دوستو، صبح کی اور شام کی چار دعائیں، دوستو صبح اور شام میں یہ چار دعائیں ضرور پڑھ لیں. جو بھی شخص صبح و شام ان چار دعاؤں کو پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دیتا ہے. دوستو آپ بھی ان چار دعاؤں کو صبح اور شام ضرور پڑھا کریں. نمبر ایک، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اس دعا کو آپ سات بار پڑھیں. نمبر دو، استغفر اللہ، اس دعا کو آپ گیارہ بار پڑھیں. لا حول ولا قوة الا باللہ، اس دعا کو آپ سات بار پڑھیں. سبحان اللہ وبحمده، اس دعا کو آپ سات بار پڑھیں. پیارے دوستو، ان چار دعاؤں کو آپ ضرور پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں. شکریہ.